اللہ قرآن میں فرماتا ہے سورہ آل عمران کے اندر، فرمایا کہ اگر اللہ تمہاری مدد کرے، تم تو مغلوب پھرتے ہو، تم تو مار کھا رہے ہو پوری دنیا میں، اِن یَنصُرکُم اللّٰہُ فَلَا غَالِبَ لَکُم، اللہ تمہارے حالات پر تبصرہ کرتا ہے کہ اگر اللہ تمہاری مدد کرتا ہوتا نا تو تمہارے اوپر کوئی غالب نہیں آ سکتا تھا. وَإِن يَخْذُلْكُمْ، جب اللہ ہی تمہیں چھوڑ گیا، فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، تو لے لو دنیا والوں سے مدد، جا کے کرو دعائیں، سب کے سامنے گڑ گڑاؤ ہمیں مدد چاہیے، ساری دنیا مل جائے. یہ عقیدہ اور ایمان تو بچپن میں سکھایا تھا. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال کے بچے تھے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن عباس کو سکھایا تھا، یا غلام، اے لڑکے پلے باندھ لے بات، ساری دنیا تیرا فائدہ کرنے کے لیے جڑ جائے، جب تک اللہ نہ چاہے تیرا فائدہ نہیں ہو سکتا. ساری دنیا تیرا نقصان کرنے پر تل جائے، تیرا اللہ نہ چاہے تیرا نقصان نہیں کر سکتی. یہ عقیدہ بچپن میں سمجھایا تھا تاکہ بڑا ہو کے جس امت کا فرد بنے گا اس امت کا عقیدہ بھی یہ ہو.